ये ऊपर वाला जो एक हिस्सा खुला नजर आ रहा लाइनिंग वाला, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुब्बा मुबारक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैरान शरीफ है, लिबास मुबारक है। ऊपर का जो एक हिस्सा खुला नजर आ रहा लाइनिंग वाला, हमारे सरकार का पैरान शरीफ है। السلام علیکم یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، صلی اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، آمین. وقنا عذاب القبر، وقنا عذاب الحشر، وقنا عذاب الميزان. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة، والله يحب المحسنين. واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا إلهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہر مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رب شہید کربلا کے واسطے. دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں پر رات دن مولا تیری رحمت برستی ہے. بنور علا بکمالی ہی کشفت تجا بجمالی ہی حسنت جمیع اخصالی ہی صلو علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم و تسلیما. اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا مولانا صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیہ یا رسول اللہ و مولانا محمد مبارک وسلم صلو علیہ صلاة و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب دمی واپسی ہویا اللہ ہم سب لا الہ الا اللہ. یہ اوپر والا جو ایک حصہ کھلا نظر آ رہا لائننگ والا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جبہ مبارک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیرہن شریف ہے، لباس مبارک ہے. اوپر کا جو ایک حصہ کھلا نظر آ رہا لائننگ والا، ہمارے سرکار کا پیرہن شریف ہے، جبہ مبارک ہے، لباس مبارک ہے. اور جو چمکیلا نظر آ رہا تین حصے میں، سنہرے رنگ والا، زری والا، گولڈن کلر والا، چمکدار، یہ اس کا جلدان ہے، غلاف ہے، کھلی ہے، کور ہے. جبہ رسول کے تین حصے جلدان کے اندر میں، کور کے اندر میں پیک کیے ہوئے ہیں حفاظت کے لیے، اور ایک حصہ جبہ مبارک دیدار کے لیے، زیارت کے لیے کھلا رکھا ہوا. یہ ہے جبہ رسول لائننگ والا. اور یہ وضو کرنے کا لوٹا ہے استغفار شریف، بدنہ شریف، پانی کا سرائی، پانی کا کیٹلی. یہ حضرت قاضی حمید الدین ناگور رحمۃ اللہ علیہ کا ہے. جبہ رسول کو ہندوستان میں یہاں تک لانے والے حضرت قاضی حمید الدین ناگور رحمۃ اللہ علیہ، یہ ان کا وضو کرنے کا لوٹا ہے. آپ کا مزار مہرولی شریف دلی، خواجہ قطب الدین بختیار کا رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ شریف ہے، اسی درگاہ شریف میں آپ کا مزار ہے. آپ خواجہ قطب الدین بختیار کا رحمۃ اللہ علیہ کے استاد بھی ہیں. اسی لوٹے میں آپ نے ایک بار پانی بھر کر ہندوستان کے مشہور بادشاہ سلطان شمس الدین التمس، ان کی پوری فوج کو آپ نے پانی پلایا. ایک لوٹے سے پوری فوج نے پانی پیا، لیکن پانی سے کم نہیں ہوا، یمن کی مٹی کا بنا ہوا ہے. دیکھ لیے نیا
Oh, yeah.